بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین السلام علیکم۔ ڈاکٹر توقیر اپنے یوٹیوب چینل پر آج ایک نئے نسخے کے ساتھ حاضر ہے۔ بلغمی بیماریوں کو دور کرنے کے لیے ایک حیرت انگیز نسخہ پیش کر رہا ہوں جو بے شمار بدنی امراض کے لیے بہت اکثیر ہے۔ اس کے بے شمار مرکبات یونانی، ویدک اور ڈاکٹری میں مروج ہیں، مگر ان میں سے اکثر کا تیار کرنا ذرا ٹیڑھی کھیر ہے۔ ذیل کا نسخہ بنانے میں نہایت آسان ہونے کے علاوہ وہ تمام سرد امراض میں 100 مرتبہ کا مجرب ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ نسخہ میں بیان کروں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے آل والے بٹن پر ضرور پریس کریں تاکہ میری تمام نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچتے رہیں۔ ناظرین، یہی ایک سپورٹ ہے جو آپ میری کر سکتے ہیں۔ اس سے میری بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے گی اور میں آپ لوگوں کے لیے اچھے نسخوں کی ویڈیو بناتا رہوں گا۔ نسخہ ہے: کچلا 50 گرام لے کر بالکل صاف کر کے دیسی گھی میں بریان کر لیں۔ جب سرخی مائل ہو جائے تو فوراً گھی سے نکال کر گرم ہی کوٹ کر بالکل باریک پیس کر سفوف تیار کر لیں۔ تو پھر اس میں سے 3 تولہ یہ کچلا لے لیں اور دار چینی، سنڈ، سہاگا، فلفل دراز، کالی مرچ، یہ تمام ایک تولہ علیحدہ باریک پیس لیں اور ان سب کو کچلا سمیت اچھی طرح مکس کر کے بالکل یکجان کر لیں اور 100 ملی گرام والے کیپسول بھر لیں اور ان کو محفوظ رکھیں۔ نزلہ، زکام، کھانسی کے لیے 1 کیپسول صبح اور 1 رات کو چائے کے ساتھ استعمال کریں۔ نزلہ زکام تو محض 3 ہی روز میں اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام سرد اور بلغمی مزاج کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے، خصوصی طور پر نزلہ زکام اور معدہ کے لیے بہت مجرب اور آزمودہ چیز ہے۔ اس کے علاوہ کچلا بریان کرنے کے بعد جو گھی بچ گیا ہو وہ تمام قسم کی سردی کی وجہ سے دردوں کے لیے مالش کرنے کے لیے بہت ہی کارآمد چیز ہے۔ مالش کریں اور بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ آج کل سردی شروع ہو رہی ہے، خشک سردی ہے، جس کی وجہ سے نزلہ زکام کھانسی بہت زوروں پر ہے۔ اس کے لیے یہ نسخہ بہت ہی کمال تاثیر رکھتا ہے۔ اس کو ضرور بنائیں، اس کو استعمال کریں اور اس کے بارے میں اپنی رائے میرے کمنٹس باکس میں ضرور دیں۔ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔